ایران صحرا میں 10 سالہ بچے سے جنسی زیادتی کیس جمعیت علماء اسلام کے رہنما مفتی کفایت اللہ کی جانب سے گزشتہ روز ضمانت قبل از گرفتاری کے بعد آج ڈی پی او آفس کے باہر چند لوگوں کے ہمراہ پریس کانفرنس ایک بار پھر اداروں پر الزامات لگا دیے. قاری شمس الدین کی حمایت اور بچے سے زیادتی کے کیس کو دبانے کی کوشش کرنے والے مفتی کفایت اللہ صحافی کے سوال کا جواب بھی نہ دے سکے. مانسہرہ میں 10 سالہ بچے سے جنسی زیادتی کرنے والے ملزم قاری شمس الدین کو پناہ دینے اور کیس پر اثر انداز ہونے پر مفتی کفایت اللہ پر بھی ایف آئی آر درج کی گئی, جس میں مفتی کفایت اللہ نے گزشتہ روز ضمانت قبل از گرفتاری کروا لی تھی. کہ آج ڈی پی او آفس کے باہر چند لوگوں کے ہمراہ صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. انہوں نے ایک بار پھر پولیس اور دیگر اداروں پر الزامات بھی لگائے, جبکہ ڈی پی او مانسہرہ سے ایف آئی آر خارج کرنے کا مطالبہ بھی کیا. افسوسناک دن ہے کہ جہاں سے ہمیں انصاف ملنا تھا وہاں سے ہم پہ ظلم ہو رہا ہے, اور جہاں سے ہماری عزت بچنی تھی وہاں ہماری عزتیں تار تار ہو رہی ہیں. میں آج اس لیے ایک انوکھی قسم کی پریس کانفرنس کر رہا ہوں ڈی پی او صاحب کے دفتر کے سامنے, کہ مجھ پر جو ظلم ہوا ہے وہ یہاں سے ہوا ہے, اس آفس سے ہوا. اس حالت پر مجبور ہونے ہوا ہوں کہ آج انصاف مانگنے کے لیے میں ڈی پی او صاحب کے دفتر کے اندر نہیں باہر کھڑا ہوں. ڈی پی او تو میرا ڈی پی او تھا, وہ مجھے میرا تحفظ کرتا, کوئی ڈاکو مجھے مارتا تو یہ بچانے والا تھا. لیکن جب سسر اپنی بہو کی چارپائی پہ چڑھ جائے تو پھر فریاد کیسے کیا جائے. مجھے میرے دوستوں نے یہ بتایا ہے کہ آپ آفس کے سامنے نہ جائیں بلکہ آپ کہیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کریں. میں نے ان سے یہ درخواست کی ہے کہ گولی جہاں سے آتی ہے تو وہیں سے تکلیف بھی وہاں سے ہوتی ہے, تو میں اس لیے یہاں آیا ہوں کہ جن لوگوں نے مجھ پہ ظلم کیا ہے وہ پچھتائیں اور وہ اپنا یہ کاروائی واپس لیں. مفتی کفایت اللہ نے کل اپنے بیان میں دھمکی دی تھی کہ اگر ایف آئی آر ختم نہ کی گئی تو ضلع مانسہرہ میں فساد بنے گا. یہ بالکل جھوٹی ایف آئی آر ہے, پولیس کو جھوٹی ایف آئی آر سے اگر نہ روکا گیا تو بہت بڑا فساد بن سکتا ہے. جمعیت علماء اسلام کے رہنما مفتی کفایت اللہ نے چند دن قبل پریس کانفرنس میں قاری شمس الدین کو بے گناہ قرار دیا تھا, جبکہ ان کا کہنا تھا کہ یہ این جی اوز اور میڈیا کی ایک سازش ہے. کہ واقعے کی تحقیق نہیں کی گئی, اگر تحقیق کے بغیر بات کو پھیلائی جائے تو وہ زر صحافت, اس کو صحافت نہیں کہتے, وہ بلیک میلنگ. ہمارا موقف یہ ہے کہ قاری شمس الدین بے گناہ ہے, اور دو طلب کی لڑائی کو بہت زیادہ اچھالا گیا. ایک طالب علم شمس الدین ہے اور ایک استاد شمس الدین ہے. استاد سٹی ٹیچر ہے اور وہ رضاکارانہ پڑھاتا ہے, اور وہ ایسا استاد ہے کہ اسکول سے تبادلہ ہو جائے تو بچے اس کے پیچھے روتے. وہ اس طرح اچھالا گیا کہ وہ ہم اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ ضرورت سے زیادہ اچھالا گیا. ہماری اطلاع ہے کہ اس کے اندر وفاقی وزراء نے فون کیے ہیں, وزیر اعظم کیسل نے فون کیا ہے, وزیر اعلیٰ نے بھی اس کے اندر اپنا اپنا حصہ ڈالا ہے, اور پولیس افسران تو ظاہر ہے وہ تو ان کا حصہ ہے. عدلیہ ٹرائل ہو, میڈیا ٹرائل نہ ہو, کہ دو طلب کی آپس کی بات تھی اور لڑائی تو ہوتی ہے, لیکن وہ جس طرح اس کو اچھالا گیا تو ایک ہوا بنایا گیا, وہ ٹھیک نہیں تھا. جس بدفعلی کا الزام لگایا گیا اس کی کوئی ثبوت نہیں. ہمیں یہ احساس ہے کسی این جی او نے اس ایف آئی آر میں ڈالا ہے کہ 377 کا کیس بنانے کے لیے ضروری ہے کہ طالب علم کی جگہ استاذ کا نام رکھا جائے, مدرسے اور مولویوں کو بدنام کیا جائے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے 377 کے لیے کہ اگر وہ تشدد کی بات کرتے ہیں تو ساتھ بدفعلی بھی لگا دیجیے. اب اس تمام تناظر کے اندر ہماری ایک درخواست ہے کہ ہمارا آدمی بے گناہ ہے, رپورٹنگ جن لوگوں نے غلط کی ہے ہم وہاں عدالتی اور قانونی کارروائی کا حق. جب اس بارے میں ان سے سوال کیا گیا کہ کل تو آپ یہ سب کہتے تھے آج کیا کہنا ہے آپ, انہوں نے سوال کو ٹال دیا اور کوئی بھی جواب نہ دیا. اچھا مفتی صاحب, سوال ہے یہ, کیونکہ آپ پہ ایف آئی آر بھی ہوئی تھی تو اس کی کڑی وہی قاری شمس الدین کا جو کیس تھا وہی ہوا تھا, تو آپ نے ایک پریس کانفرنس کی تھی, آپ نے کہا تھا کہ جی میڈیا جھوٹ بول رہا ہے, قاری شمس الدین بے گناہ ہے, ڈی این اے رپورٹ بھی آ چکی ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا. اس وقت میں ڈی پی او کے بارے میں جو سوال کرتے ہو, کیس وہیں سے شروع ہوا ہے مفتی صاحب. ڈی پی او کو میں نے فوکس کیا ہے,
اس کے ظلم بربریت جبر کے خلاف میں اٹھا ہوں۔ دوسری طرف مفتی کفایت اللہ نے آف کیمرہ دھمکی دیتے ہوئے پاک آرمی کے اعلی افسران اور ڈی آئی جی ہزارہ مظہر الحق کاکا خیل کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ ایف آئی آر درج کرنے والے دیکھ لیں کہ وہ بڑے افسران کہاں ہیں۔